بسم الله الرحمن الرحيم. اور سارے قابل عزت قابل احترام سارے سجاد اوان صاحب سیکٹری سارے پاکستان دیسی کشتی فیڈریشن سارے قابل عزت قابل احترام سارے موجود ایم ایل اے رانا قاسم نور انہاں کو ریکویسٹ ہے جلال پور پیر والا ہے یہ تفریحی فرید دنگل زندگی دا یادگار دنگل جی وجہ میں اناؤنس کیتا اج دا اے دنگل چاہے نہ لٹھا ہوں میں اتا کون جنا لٹھا واقعی میں ایک رانا صاحب خان دی زور دی تالی مارو شکر گزار ہیں جناب دے جناب اسماعیل خان بلوچ صاحب عظیم مہربانی سے اللہ سونا تو سلامت رکھے نا بھائی نا پیڑ نہ توڑو بھائی پیڑ نہ توڑو اتھائی بیٹھ رہا ہو جرا اٹھ سی حرام نہ ہو دی آو آنے جرا پیڑ توڑے سی اچھا پتہ اللہ کے یکے اڑا ہوں دے گھنے گھنے اڑا ہوں دے کٹھے دے بیٹھے آنے یہ ظلم کرنے پہ بھی آپ نے نالا پچھلے نال بھی دے آپ نے نال بھی یہ میں مناسب کہنا ہے یہ انتظامیہ دے ادھر کو کوئی ڈان شانگ لگ دے ایسا ذمہ وار کہنا ہو چکے بار بار آئی کہ میں نبی پچھا ہٹ بنیو پوڑی دمائی باؤ یار کیڑا سونا انتظام ہے کیڑا سونا سٹیجیا میں رانا محمد قاسم نور سے جنا دوارے سالے واسطے بنوا لی تھی یہ جنا تفریح دے گا پہلے کو کچھ نہیں کہنا تھی جے نہیں عوام شکریہ رانا شہریار نور صاحب شکریہ
رانا محمد قاسم نو صاحب جلال کو پیر والا